من صلى الفجر في جماعة, کہ جو انسان فجر کی نماز با جماعت ادا کرتا ہے, جو انسان فجر کی جماعت مسجد میں آ کر با جماعت پڑھتا ہے, ثم جلس يذكر الله, پھر اپنی نماز کی جگہ پر بیٹھ کر اللہ کے ذکر میں مشغول رہتا ہے, حتی تطلع الشمس, یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے, سورج کی کرنیں روشنیاں بکھیرنے لگتی ہیں, ثم قام, پھر وہ آدمی کھڑا ہوتا ہے, فصل رکعتین, دو رکعت صلاۃ الضحیٰ پڑھتا ہے, اشراق کی نماز دو رکعت ادا کرتا ہے, کتب له اجر حجۃ وعمرۃ تامۃ تامۃ تامۃ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے انسان کے نیک اعمال میں, ایسے انسان کے صحیفے میں مکمل ایک حج اور مکمل ایک عمرے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے.